أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون بے شک اللہ تعالیٰ تم کو انصاف کرنے کا اور احسان کرنے اور رشتہ داروں کو خرچ سے مدد کرنے کا حکم دیتا ہے اور بے حیائی اور برے کاموں سے اور سرکشی سے منع کرتا ہے اور تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم یاد کرو. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ اس آیت کو سن کر اسلام لے آئے, اس وقت 13 صحابہ رضی اللہ عنہم ایمان لے آئے تھے. آپ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی ہیں, عبادت گزار تھے. آپ پہلے صحابی تھے جو جنت البقیع میں دفن ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی تو آیت میں 3 باتوں کا حکم دیا گیا, عدل کرنے کا, احسان کرنے کا, قرابت داروں سے حسن سلوک کرنے کا, اور 3 باتوں سے منع کیا گیا, بے حیائی سے, برے کاموں سے, سرکشی سے. اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم یاد کرو. یعظکم لعلکم تذکرون. صدق اللہ مولانا العظیم.